अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तज्जियाकार सहाफ़ी मोहसिन बेग साहब की गिरफ्तारी, पसे पर्दा हकायक, पाकिस्तान के अंदर अखलाक बाख्ता गुफ्तगू के ट्रेंड्स, टेलीविजन चैनल के ऊपर अखलाक बाख्ता गुफ्तगू, और उसके बाद वावेला किस बात का? कदगन का वावेला। ये बहुत क्वेश्चनेबल है। डिबेट शुरू होती है आज से एक हफ्ता पहले। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने परफॉर्मेंस अवार्ड्स दिए, गो कि मैं खुद उसका बड़ा नाक़िद हूं। इस मोमेंट के ऊपर उस परफॉर्मेंस सर्टिफिकेट अवार्ड्स की जरूरत नहीं थी। उससे आपने अपनी टीम के अंदर ही डिवाइड पैदा की। यह आपकी एक और बहुत बड़ी गलती है। लेकिन एक निजी चैनल के ऊपर बैठकर एक खातून एक डिबेट कंडक्ट करती हैं जिसमें परफॉर्मेंस अवार्ड्स को लेकर बड़ी ज़ुमानी अखलाक बाख्ता किस्म की गुफ्तगू होती है, जिसको बाद में डिफेंड करने की बड़ी कोशिश की जाती है और कहा जाता है कि यह तो आज़ादी इजहार राय के ऊपर कदगन है। अच्छा, आज़ादी इजहार राय भी आपके अपने तरीके का हो तो उसको रोकना कदगन है या उसके ऊपर क्वेश्चन करना कदगन है। लेकिन इसी मुल्क के अंदर एक वीडियो एक ऐसे शख्स की भी आई है जो साबिक गवर्नर सिंध थे, उसके ऊपर मजाल है इन सहाफियों में से किसी एक की भी एक लम्हे के लिए भी जबान खुली हो। हालांकि उस वीडियो के ऊपर अगर चाहती तो अपोजिशन यानी अब उस जमात से वाबस्ता लोग नहीं बल्कि उनके अपोजिंग लोग यानी जो गवर्नमेंट में बैठे हैं उनको मना किया गया कि आपने इसके ऊपर बात नहीं करनी है। अखलाक बाख्तगी की आप बात करते हैं। मैं ये नहीं किसी जमात को डिफेंड कर रहा हूं, उनकी तरफ से भी ट्रेंड चलते हैं तो किसी का ख्याल नहीं रखा जाता, बड़ी बुरी हालत होती है। लेकिन आज जो शख्स जिस अंदाज से अपने आप को डिफेंड कर रहा था, एक सहाफी के सवाल के ऊपर उन्होंने कहा कि जी मैंने मुराद सईद साहब से मुतालिक तो कोई बात नहीं की है। रेहाम खान ने एक किताब में लिखा है जाएं जाकर उनसे सवाल करें। चलें, मैं फिर आपसे एक बात कर देता हूं। ये किताब मेरे सामने रखी है, ग्रेट बाय चॉइस। ग्रेट बाय चॉइस जिम कॉलिंस की ट्रांसलेटेड है। मॉर्टिन टी हैंसन ने इसको लिखा है। इसके अंदर, इस किताब के अंदर पाकिस्तान की क्रिएशन को ही क्वेश्चनेबल करार दिया गया, यानी पाकिस्तान की तख्लीक के ऊपर ही बहुत बड़ा सवाल उठाया गया है। आप बतौर पाकिस्तानी अपनी अखलाकियात और अपनी हुब्बुल वतनी को मद्देनजर रखते हुए क्या इस सब्जेक्ट को टेलीविजन पर डिस्कस करना मुनासिब समझेंगे? नहीं समझेंगे। इसी तरह से इस मुल्क के अंदर साबिक गवर्नर सिंध साहब की वीडियो रिलीज हुई और उस वीडियो के ऊपर सवाल करने की बजाय आपने उन्हीं साहब को मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, जुबैर साहब की बात कर रहा हूं, आपने टॉक शोज का हिस्सा बनाए रखा। उसमें ये मौसूफ खुद भी पैनलिस्ट थे। कभी आपकी जुबान से एक लफ्ज निकला कि इस साहब से मुतालिक एक वीडियो रिलीज हुई है, उसको तो आप अखलाकी पस्तगी की गहराई समझते हैं, गहराई और गहराई दोनों समझते हैं और कहते हैं कि नहीं होना चाहिए। चलें जी, आपकी बात मान लेते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर कितनी कितनी खवातीन हैं जिन्होंने इल्जामात लगा दिए। आपने कभी किसी के ऊपर बात की? आप इस मुल्क के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं एक ऐसी औरत के स्टेटमेंट के ऊपर जो उनकी किताब में छपा, जिनकी अदम वाबस्तगी या वाबस्तगी खत्म होने के बाद उनका एक इंतकामी नुक्ता था उस किताब का सामने आना, और आप उसको बेस बनाकर एक मुल्क के वजीर और उस मुल्क के वजीर आजम को मुर्द इल्जाम ठहराते हैं। यह सोचे समझे बगैर कि मामला सिर्फ सियासी नहीं है, यह आपके मुल्क की शनाख्त और साख का भी मामला है। मुझे कोई हमदर्दी नहीं है किसी से भी। जितना महंगाई इस दौर में हुई है वो क्वेश्चनेबल है। आप परफॉर्मेंस के ऊपर क्वेश्चन करें, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि आपके अपने हक में जो चीज जा रही हो आप उसके ऊपर सवाल नहीं करें। मैं आप सवाल करूं, ये वो साहब है जो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े प्रॉपर्टी टाइकॉन का मीडिया हाउस चलाते हैं। कभी कोई इनसे सवाल कर सकता है कि आपने 6-6 महीने की तनख्वाहें अभी तक क्यों नहीं दी लोगों को? मैं खुद विक्टिम रहा हूं, मेरी कभी किसी बड़े से मुलाकात नहीं हुई। मैं अपना इंडिपेंडेंट शो करता था, आज भी करता हूं। मेरी आज तक तनख्वाह फंसी हुई है। कभी किसी साहब को ये जहन में आया कि जाएं मलिक रियाज साहब से बात करें कि आपके ये कुछ एम्प्लॉयज जो हैं आज तक रोते फिर रहे हैं, उनको तनख्वाहें नहीं मिली हैं? फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आप बात करते हैं। मैं
میں اپنی بات کر رہا ہوں. کراچی جیسے شہر کے اندر ٹف ٹائم دے کے رکھا ہوا تھا انویسٹیگیٹو جرنلزم میں. کبھی نہ اپنے پاس گارڈ رکھا, نہ آج تک میرے پاس کوئی گن ہے. اکیلا رہتا ہوں, اکیلا ڈرائیو کرتا ہوں, کبھی ڈرائیور بھی ہوتا ہے. آج تک نہ میں نے گن رکھی ہے, نہ بلٹ رکھی ہے, نہ گارڈ رکھا ہے. ایک صحافی کے پاس گن, بلٹ, گارڈ کیسے آ جاتا ہے؟ چلیں, آپ کو ایک ایز اے سٹیزن رائٹ ہے کہ آپ اسلحے والی گن رکھ لیں, بالکل رائٹ ہے آپ کے پاس. یہ رائٹ آپ کو کس نے دیا ہے کہ آپ کھلے عام فائر کریں, آپ گن کو لہرائیں اور آپ دنیا کو دکھائیں کہ میرے پاس گن ہے؟ چلیں, اس کو بھی ایک لمحے کے لیے اوور رول کر لیتے ہیں. آپ کو لگا ہوگا کہ آپ کے گھر کے اندر 3-4 مشٹنڈے گھسائیں جو ڈکیتی کریں گے اور آپ کو گن پوائنٹ پہ اٹھا کر لے جائیں گے. اچھا جی, اگر یہ ایکسیڈنٹل ہے, اگر یہ بات ایکسیڈنٹل ہے, تو پچھلے 3 دن سے آپ واویلا کیوں مچا رہے ہیں کہ مجھے دھمکیاں آ رہی ہیں؟ رائٹ. اور آپ کو کہاں سے آ رہی ہیں؟ اداروں کی جانب سے دھمکیاں آ رہی ہیں. یہ محسن بیگ صاحب کے کوٹ اینڈ کوٹ جملے ہیں. ٹھیک ہے, آپ 3 دن سے واویلا کر رہے ہیں. جب آپ کو پتا تھا کہ وہ آ سکتے ہیں تو آپ کو گن اٹھانے کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی آپ جائیں سیدھا سرنڈر کر کے ان سے بات کریں, انہیں کہیں اگر ہے میرے پاس, آپ کے پاس ایف آئی آر تو یا وارنٹ آف اریسٹ تو لے چلیں مجھے. یہ بھی کہا گیا کہ مجھے اریسٹ وارنٹ نہیں دکھائے گا. اریسٹ وارنٹ نہ دکھانے کے اوپر باہر جب پولیس کی گاڑیاں بھی کھڑی ہیں, گرین پلیٹ والی گاڑیاں بھی کھڑی ہیں, آپ لہراتے ہوئے گن باہر لے جاتے ہیں. اس کو دنیا کا کون سا بے غرض صحافی ڈیفینڈ کرے گا؟ اگر کوئی ڈیفینڈ کر رہا ہے تو اس سے گھٹیا آدمی کوئی نہیں ہے. یہ دس از کوسچنیبل. جتنا کوسچنیبل پاکستان کے اندر آزادی اظہار رائے کے اوپر قدغن لگنا ہے, اتنا ہی کوسچنیبل غیر اخلاقی گفتگو ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر کرنا ہے, اور اتنا ہی کوسچنیبل کسی کا بغیر وارنٹ کے گرفتار ہونا ہے, اور اتنا ہی کوسچنیبل کسی بھی صحافی کا ہاتھ میں گن لہرا کے کسی کے اوپر فائر کھولنا ہے. نو, نیوٹرل انالیسس یہی ہے. دس از ناٹ اے وے کہ آپ مشٹنڈے بن جائیں, بدماش بن جائیں, آپ لوگوں کے اوپر گن کھول دیں, فائر کھول دیں, اور آپ بعد میں کہیں کہ میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے, اور آپ بعد میں سٹیٹمنٹ دیتے پھریں. اور بھائی دنیا کی کتابوں میں 10,000 سکینڈلز لکھے ہوئے ہیں. محترمہ فاطمہ جناح کے حوالے سے اور اس وقت کے وائس رائے سے متعلق کیا کیا جملے نہیں لکھے گئے انگلش رائٹرز کی جانب سے. آپ ان کو ڈسکس کریں گے پاکستان کی ٹیلی ویژن کے اوپر؟ کریں گے ڈسکس؟ ان سکینڈلز کو ڈسکس کریں گے پاکستان کی ٹیلی ویژن کے اوپر؟ کبھی نہیں کریں گے. ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے نہ بھی ہو, تو ایمبیگوس چیز کو ڈسکس کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو یہ جب انہوں نے ڈسکس کیا اس وقت تو چلے کر لیا. اس کے بعد اگر کسی نے اس کے اوپر کسی کا دل آزاری ہوئی ہے اور وہ اس کے اوپر درخواست کرتا ہے, تو پھر آپ کانسیکوینسز کے لیے بھی تیار رہیں. دادا گیری تو نہ کریں نا. یہ صحافت تو نہیں, یہ دادا گیری ہے. اس صحافت کو, اس دادا گیری کو کون سا مائیکل آر ڈیفینڈ کرے گا پاکستان کے اندر؟ اگر کوئی صحافی کر رہا ہے تو اپنی کمیونٹی کے لیے کر رہا ہوگا. میری کمیونٹی ہے, مجھے بڑے طریقے کے ساتھ اس کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے, لیکن جہاں جو غلط ہوگا میں کہوں گا غلط ہے. اگر کوئی صحافی مائک ہاتھ میں لے کر کسی کو چپیڑ منہ پہ رسید کر دیتا ہے نا, وہ لانتی ہے, صحافی نہیں ہے. وہ صحافی نہیں ہے. اور اگر کل کو اسی کو اٹھا کر اس کو کرنٹ لگایا جاتا ہے تو وہ بھی غلط ہے, وہ بھی قابل اعتراض ہے. لیکن ذرا آپ اپنے گریبان میں تو جھانکیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور پاکستان میں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, ہمارے اداروں نے نہ تو اپنے آپ کو ریفارمز کی طرف لانے کی کوشش کی ہے, نہ میڈیا ہاؤسز نے ریفارمز کی طرف لانے کی کوشش کی ہے. غلط اداروں کے اندر ہو رہا ہے تو غلط میڈیا ہاؤسز کے اندر بھی ہو رہا ہے. اچھا, اب کچھ لوگ کہیں گے کہ جی آپ ٹویٹر کے اوپر بڑے طنزیہ جملے لکھ جاتے ہیں. بھائی, الیکٹرانک میڈیا از مائی پروفیشن, آئی ایم جرنلسٹ دیئر. آن ٹویٹر دیٹ از مائی پرسنل اوپینین. وہاں آپ کی اپنی رائے ہے, آپ اس کو ڈس لائک کر سکتے ہیں. میں بیٹھ کے جرنلزم نہیں کر رہا. میں اگر آپ کو کوئی خبر دے رہا ہوں, کوئی انالیسس کر رہا ہوں, کوئی جگت مار رہا ہوں, تو میرا پرسنل ٹویٹر ہینڈل ہے. دیر از اے بگ ڈفرنس بٹوین دیز ٹو. لیکن نیشنل ٹیلی ویژن, اچھا میں آپ کو آج آپ کو ایک عجیب بات بتا رہا ہوں. آج میرے کریئر کو 16-17 سال ہو گئے, 16 to 17 years. 16-17 سال میں پچھلے 8 سال سے ٹاک شوز کر رہا ہوں. 8 سال میں میں نے کبھی بھی اس شخص کو ایک دفعہ بھی ایز این اینالسٹ اپنے ٹیلی ویژن پہ نہیں بلایا. کسی بھی ٹی وی چینل پہ تھا میں. اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ مجھے ویسے ہی سمجھ نہیں آتے ایسے لوگ. خان صاحب کوئی اچھا کام نہیں کر رہے ہوں گے, ان کی پیٹرولیم پرائسز سے لوگ مر رہے ہیں, تنقید کریں,
جائز تنقید جہاں ہے کریں, انہی کو ووٹ لینے کے لیے کل پرابلمز ہوں گے, لیکن یہ حق کسی کو نہیں ہے. یو ڈونٹ ہیو دا لائسنس ٹو فائر اوپنلی, یو ڈونٹ ہیو دا لائسنس ٹو اوپن یور فائرس. ٹھیک ہے نا, یہ کسی کے پاس نہیں ہے. سوری, دس از رانگ, دس از رانگ نمبر. پلیز بی کیئرفل. جمیل فاروقی کو آج کے ولاگ سے اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.